मन ना मन तेरी मर्जी सजन पर बिना दर पंज तन कोई दर ते वखा علی کی ذات ہی مشکل کشا عالم ہے چشتی صاحب قابل سماعت علی کی ذات علی کی کشا عالم ہے فقط علی کی ذات ہی مشکل کشا عالم ہے علی کی ذات مجھے کارساز لگتی ہے میں بے نماز نہیں ہوں نمازیوں سن لو مجھے علی کی محبت نماز لگتی ہے پہلے خدا خدا کے بعد نبی اور نبی کے بعد علی علی کہنا صبح شام یہ یاد رکھنا علی علی کہنا صبح شام علی علی کہنا صبح شام علی بننا بہت مشکل بنانا اور بھی مشکل علی بننا بہت مشکل بنانا علی بننا بہت مشکل بہت مشکل علی بننا بہت مشکل اندر ڈگے یا باہر ڈگے چھت ڈگنے دا نہیں او ڈر جاندا لا
لاج رکھ لی بی بی نے کعبے دی نہیں تے کعبہ ٹر کے علی دے گھر جاندا نا پتر حسن حسین ہون بہت مشکل علی بننا بہت مشکل علی بننا بہت مشکل علی بننا بہت مشکل بنانا اور بھی مشکل کیوں نہیں زہرا نیا احمد نیا کعبہ نہیں بنتا علی ہے وہ کہ جس کو نسہری نے خدا مانا خدا مانا ارے میاں اب اللہ سے اور نیا اللہ نہیں بنتا سوال کرنا کہ میں اکھڑا علی میرا پیر مولا علی میرا پیر علی میرا پیر مولا علی میرا پیر قبل غور خطا ابلیس کی بھی مثل آدم معاف ہو جاتی کم بخت کر یہ کہہ دیتا علی میرا پیر لجپال میرا اوہ دستگیر علی دی غلامی کرے جے مکھانا جو لیوالے علی دی غلامی کرے جے